अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अफ़गान तालिबान ने 123 टीटीपी के ख़ानदानों को जो पट्टी थी, सरहदी पट्टी थी, जहां पक्तिया में, होस्ट में और कुनड़ में जो रिहाइश पजीर थे, उनको 123 ख़ानदानों को गज़नी में बाकायदा आबाद कर लिया है। और ये आबादकारी जो है मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से जो फंडिंग हुई थी उसके तहत जो है वो की गई है। तो अब बाकायदा तौर पे इनको जो है वो गज़नी में रखा गया है। ये पक्तिया से और दीगर कुनड़ खोस्त से इनको निकाल के वहाँ पे रखा गया है। तो नाज़रीन, ये एक बड़ी ख़बर है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो लोग हैं, उनके जो ख़ानदान है या उनके जो रिश्तेदार हैं या उनके जो करीबी अज़ीज़ हैं, जो जानने वाले हैं, वो जब इमरान ख़ान के दौर में उनको पाकिस्तान में वापस बसाया गया था, इमरान ख़ान के दौर में फ़ैसला हुआ था और शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट में जनरल बाजवा, उस टाइम के आर्मी चीफ़, और जनरल फेज़, उन्होंने इनको वापस बसाया पाकिस्तान में। इनको गैर मुसल्लह किया गया। ये तकरीबन 40-45 हज़ार लोग थे, जिसमें ज़्यादातर जो हैं जो अफ़गानिस्तान से आए थे। उसमें ये हमारे नायब वज़ीर ख़ारजा, जो हमारे नायब वज़ीर आज़म जो इस टाइम पे हैं, इसहाक़ डार साहब, उनका कहना है कि 40 से 45 हज़ार तादाद बनती है उनकी। बहरहाल जो आबादकारी पाकिस्तान में इनकी की थी, पाकिस्तान की आइन के तहत ये वापस सिस्टम को मानेंगे, आइन को मानेंगे और पाकिस्तान में इनको रखा जाना था। तो पाकिस्तान में रखने के बाद फिर दोबारा इन्होंने जो है वो सिक्योरिटी इदारों पे हमले शुरू कर दिए और दोबारा यहाँ से नकल मकानी की और निकल गए अफ़गानिस्तान। अब तादाद चूँकि इनकी काफ़ी है, यूएन का कहना है कि जो मुसल्लह तहरीक तालिबान के लोग हैं पाकिस्तान के, वो अफ़गानिस्तान में 6000 से ज़ायद हैं, जबकि तादाद जो है वो पाकिस्तानी एजेंसियों की तरफ से 15-20 हज़ार बताई जाती है कि ये तहरीक तालिबान के जो लोग हैं और हाफिज़ गुल बहादुर और दीगर लश्कर इस्लामी के जो लोग हैं वो ज़्यादातर अफ़गानिस्तान में हैं, तो उनकी तादाद 15-20 हज़ार के लगभग है। बहरहाल ये पाकिस्तान का पहला पुराना मुतालबा था कि जो यहाँ पे पक्तिया में, होस्ट में और कुनड़ में जो सरहदी इलाकों पे पड़े हैं, तो इनको यहाँ से निकाल के किसी दूसरे एरिया में आबाद करें। अब वहाँ पे अमारात ने तकरीबन 10 अरब अफ़गानी रुपए जो है वो इनके लिए फ़राहम किए थे और इनको जो है अब बाकायदा पक्तिया, होस्ट और नगरहार से आबाद किया गया है गज़नी में। इनके लिए फ्लैट बनाए गए हैं, छोटे 2-3 कमरों वाले घर बनाए गए हैं, वहाँ पे इनको रखा गया है। बहरहाल अभी ये कहा जा रहा है कि इसमें ज़्यादातर शुमाली वज़ीरिस्तान के जो लोग आए थे, जो ज़रब-ए-अज़ब ऑपरेशन के दौरान 2014 में आए थे और यहाँ पे आबाद हुए थे। 2014 में ज़रब-ए-अज़ब ऑपरेशन में भी बहुत से लोगों ने नकल मकानी की थी अफ़गानिस्तान, क्योंकि वो उनके रिश्तेदार ताल्लुकात ज़्यादातर अफ़गानिस्तान में थे, तो इसलिए वो वहाँ पर रहाइश पज़ीर थे। और अभी तकरीबन 2014 के बाद ये 10 साल हो गए हैं कि वो मुसलसल अफ़गानिस्तान में हैं। और अफ़गान हुकूमत का कहना है कि इसमें ज़्यादातर जो लोग हैं वो शुमाली वज़ीरिस्तान ज़रब-ए-अज़ब ऑपरेशन के दौरान जो लोग महाजरीन बन के अफ़गानिस्तान में आए हुए हैं, ये उन लोगों को आबाद किया जा रहा है गज़नी में। और जो ख़बरें आ रही हैं अफ़गानिस्तान से कि जो टीटीपी के जंगजू जो हैं उनके ख़ानदान इसमें कंफर्म नहीं किया जा रहा, मगर जो लोग पाकिस्तानी हैं, जो ख़ानदान है, 123 ख़ानदान फ़िलहाल इनको उठा के गज़नी में जो है वो उनके घरों में जो है मुंतकिल कर दिया गया है। जो बॉर्डर है उससे उनको जो है बॉर्डर एरिया से, सरहदी एरिया से, क्योंकि पाक अफ़गान का तनाज़ा जो है वो अक्सर इसी इलाकों पे रहता है। और यहाँ पे पाकिस्तान जो है वो पिछले माह भी पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक की थी, जिसमें 40-45 के एहलकार, पाकिस्तानी ज़राए के मुताबिक 40-45 दहशतगर्द थे तहरीक तालिबान के, उनको हलाक किया गया था। जबकि अफ़गान तालिबान का उस टाइम पे कहना था कि इनमें जो है बच्चे और आम शहरी जो है, बच्चे और ख़वातीन जो है वो जो शुमाली वज़ीरिस्तान से 2014 में ऑपरेशन के दौरान महाजरीन के तौर पे, पाकिस्तानी महाजरीन के तौर पे अफ़गानिस्तान में मुकीम थे, उनके घरों पे हमले किए गए और बीच में वो बच्चे और औरतें जो हैं वो शहीद हुई हैं। तो पाकिस्तान ने काफ़ी दफ़ा बॉर्डर से फायरिंग भी की है और इन्हीं
علاقوں میں کہ یہاں سے دراندازی جو ہے وہ پاکستان میں ہوتی ہے اور یہاں سے دہشت گردی ہوتی ہے اور ان کو افغان طالبان جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں. یہ پاکستانی حکومت کا موقف ہے. اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جو متحدہ عرب امارات نے 10 ارب افغانی روپے جو ہے وہ ان کو دیے تھے ان لوگوں کو غزنی میں آباد کرنے کے لیے، ان پیسوں سے ان کے لیے مکانات بنائے گئے ہیں اور 123 خاندانوں کو جو ہے فی الحال کے لیے شفٹ کر دیا گیا ہے. باقی جو ہے وہ ان کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں تاکہ بارڈر پہ یہ پاکستان کے اور افغانستان کے جو مابین کشیدگی ہے اور پاکستان جو زیادہ تر حملے کرتا ہے کنڑ میں، ہوست میں اور پکتیا میں، تاکہ وہ مسلسل حملے نہ ہو. ناظرین، دوسری ساتھ بڑی خبر ہے، ٹارگٹ کلنگ پشاور میں بہت زیادہ ہو گئی ہے. ابھی یہ آپ کو اطلاع دینے سے جیسے ہی آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ JUI کے رہنما تھے، ایک ممتاز عالم دین تھے، جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان گروپ کے رہنما ہیں، ان کو جو ہے ٹارگٹ کلنگ کر کے مولانا قاضی ظہور احمد کو بڈبیر کے علاقے میں احمد خیل میں گولی مار کر شہید کیا گیا ہے. اب ایسے ٹارگٹ کلنگ کے واقعات زیادہ ہو رہے ہیں. جیسے کہ میں نے کہہ دیا کہ آپ سے ویلاگ کرتے ہوئے ایک اور خبر سامنے آئی ہے کہ پشاور باڑہ کے قریب ایک پولیس کے ساتھ جو 2 لوگ چل رہے تھے، تینوں اہلکار کو نامعلوم لوگوں نے فائرنگ کر کے، جس میں ایک پولیس اہلکار ہے، وہ بھی 3 افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں. تو ٹارگٹ کلنگ پشاور میں اور دیگر علاقوں میں، جنوبی ایریاز میں سیکیورٹی اہلکاروں کی، پولیس اہلکاروں کی، جو نیم فوجی دستے ہیں FC کی، ان کو جو ریٹائرڈ اہلکار ہیں ان کی باقاعدہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے اور بڑے تیز اور بڑی پیمانے پہ ہو رہی ہے. اب یہ واقعات مزید بڑھ رہے ہیں. وہاں پہ فوجی آپریشن بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیکیورٹی بیسڈ آپریشن جو کیے جاتے ہیں اس میں پاک فوج نے کامیابیاں حاصل کی ہیں اور زیادہ تر 2 3 4 اہم کمانڈر جو تھے تحریک طالبان کے اور دیگر کلدن تنظیموں کے، ان کو جو بیچ میں ہلاک کیا ہے. تو یہاں پہ یہ کارروائیاں ان کی جانب سے بھی جو ٹیکٹس استعمال کیے جا رہے ہیں تحریک طالبان، حافظ گل بہادر گروپ، لشکر اسلامی کی طرف سے، یہ مختلف طریقہ کار کے مطابق وہ اپنے پلان کو عملی جامہ پہنا رہے ہیں. اور یہ جو ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے اس میں زیادہ اندازہ یہی لگایا جا رہا ہے کہ یہ جو ٹارگٹ کلنگ ہے ابھی تک تو اس کی ذمہ داری کسی نے قبول نہیں کی. بہرحال لگ ایسے رہا ہے کہ ٹارگٹ کلنگ کے واقعات کے پیچھے بھی مختلف جو کلدن تنظیمیں ہیں یہی اس کے پیچھے ہے. اب پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے، مگر یہ جمعیت علماء اسلام پہلے بھی ان کو TTP کی طرف سے ہٹ کیا گیا تھا، ان کے رہنماؤں کو جلسے جلوس نہیں کرنے دیے گئے تھے. اس بار ایک رہنما جو ہے ان کو رات کو جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے، ٹارگٹ کلنگ ان کی گئی ہے. اب دیکھنا ہے کہ یہ ان کی ذمہ داری کون قبول کرتا ہے. اگر اس کی ذمہ داری شدت پسند یا کلدن تنظیموں نے قبول کر لی، پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے، ان کی پارٹی کے لیے مشکلات آگے آئیں گی. کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں اس ٹائم وہ بھی آپریشن کے خلاف ہیں، آپریشن کے حق میں نہیں ہے، مگر ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ میں یہ معاملات جنوبی وزیرستان، جنوبی اضلاع کے اور کرم کے حل کر سکتا ہوں اگر میرے ساتھ کوئی مل بیٹھ کے بات کرے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا موقف ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب اس ٹائم پہ مذاکرات کے حامی ہیں. جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیانات آ رہے ہیں، ان سے فی الحال یہی لگ رہا ہے کہ وہ آپریشن کے حق میں نہیں ہے اور وہ مذاکرات کے حق میں ہے. جیسا کہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ جب تک افغان طالبان کے ساتھ، افغان حکومت کے ساتھ پاکستانی حکومت کے تعلقات میں کشیدگی میں کمی نہیں آتی، اس صوبے میں جو ہے بلوچستان میں اور اس صوبے میں اسپیشلی امن قائم کرنا مشکل لگ رہا ہے. کیونکہ یہاں پہ آپریشن ہوں گے، روزانہ کے حساب سے ہوں گے، اس میں کامیابیاں بھی پاک فوج کو ملیں گی. آگے سے ٹارگٹ کلنگ پشاور میں ہو رہی ہے اور زیادہ تر FC اہلکاروں کو، فوج کو اور پولیس اہلکاروں کو، ریٹائرڈ اہلکاروں کو جو ہے وہ اغوا کیا جا رہا ہے. تو اس طرح کے واقعات جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں اور ایسے واقعات جب صوبے میں بڑھتے ہیں تو وہاں پہ امن و امان کی صورتحال درست نہیں ہوتی. وہاں پہ کاروبار جو ہے وہ معمول کے مطابق نہیں ہوتا. وہ علاقہ متاثرین میں سے ہوتا ہے، وہاں پہ کاروبار بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو جب تک یہ حالات افغانستان کے ساتھ پاکستان کے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے تو پختونخوا میں اور بلوچستان میں یہ جو دہشت گردی ہے یہ اس میں بڑھوتی آئے گی، کمی نہیں آئے گی. اللہ خیر کرے، اللہ کرے کہ اس میں کمی آئے اور عوام کا جو ہے جان و مال کا تحفظ
ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست نے اس کا ذمہ لیا ہوتا ہے، اور اس ٹائم پہ ریاست جو ہے وہ باقاعدہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر رہی ہے جس میں ان کو کامیابیاں مل رہی ہیں، مگر ان کو نقصانات بھی ہو رہے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے اہلکاروں کو اغوا کیا جاتا ہے، ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، ان کو ٹارگٹ کل کر دیا جاتا ہے۔ تو ایسے واقعات میں اضافہ جو ہے وہ انتہائی خطرناک ہے۔ آگے دیکھا جائے گا کہ آگے معاملات جب تک افغان حکومت کے ساتھ معاملات درست نہیں ہوتے، آپریشن بھی چلتے رہیں گے اور ان کی کارروائیاں بھی چلتی رہیں گی، تو صوبہ متاثر ہی رہے گا۔ کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملیں گے، ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔